يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. أيا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى. فيك بسم الله الرحمن الرحيم. سوال: آج کل مدرسوں میں طالبات کو مرد بھی پڑھا رہے ہیں، جبکہ میں نے سنا ہے کہ مرد کا عورتوں کو پڑھانا جائز نہیں، کیا غیر محرم مرد عورتوں کو پڑھا سکتا ہے؟ جواب: احتیاط اسی میں ہے کہ طالبات کی تعلیم کے لیے دیندار خواتین کا نظم کیا جائے، باقی اگر خواتین کا نظم نہ ہو سکے تو مرد کے لیے پڑھانے کی اس شرط کے ساتھ گنجائش ہوگی کہ درمیان میں پردہ وغیرہ حائل ہو اور کوئی ایسی بات نہ پائی جائے جو فتنے کا سبب ہو. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین.